I am Rubina Attar, and my question to you is, though there are many similarities in Islam and Hinduism, when a Muslim girl marries a Hindu boy, it is not accepted by our society, though she might succeed in bringing him to Islamic way of living. Yet, when a Muslim boy marries a Hindu girl, converts her to Islam, but later on she never accepts Islamic etiquettes, so what should be done? Please, can you suggest steps or measures which should be there in such marriages? बहन ने सवाल पूछा है कि जब एक मुस्लिम मर्द हिंदू औरत से शादी करता है और उसे कन्वर्ट करता है, भले वो इस्लाम मज़हब को फॉलो ना कर सके तो भी कोई तकलीफ़ नहीं, लेकिन जब एक मुसलमान ख़वातीन एक हिंदू मर्द से शादी करती है तो एक्सेप्टेड नहीं है। ये गलत फहमियाँ हैं। सही में हमें देखना चाहिए कि कुरान में क्या लिखा है। कुरान में लिखा है सूरह बकरा में सूरा नंबर 2 आयत नंबर 221 में कि ए मोमिनो, ए मुसलमानों, कोई भी मुशरिक औरत से शादी मत करो जब तक वो ईमान न लाए। एक मुसलमान औरत, ईमान वाली औरत, चाहे वो कितनी भी बदसूरत हो, चाहे वो झाड़ू वाली हो, वो एक मुशरिक से बेहतर है। अगर आपको कोई मुशरिक या मोमिना से शादी करना है तो कुरान में लिखा है कि मोमिना से कीजिए, मुस्लिम औरत से कीजिए। अगर मुशरिक है तो जब तक वो ईमान न लाए उससे शादी करना हराम है, क्योंकि एक मोमिन औरत भले वो झाड़ू वाली है, कितनी भी बदसूरत हो, लेकिन अगर एक मुशरिका है, चाहे वो सबसे खूबसूरत औरत हो दुनिया में, सबसे मालदार हो, एक मोमिन जिसके पास ईमान है वो उस मुशरिका से बेहतर है। उसके आगे लिखा है कि मोमिन औरत, एक मुस्लिम औरत कोई मुशरिक मर्द से शादी नहीं करना चाहिए तब तक जब तक वो ईमान ना लेके आए। एक मोमिन मर्द भले वो झाड़ू वाला हो, बदसूरत हो, लेकिन एक मुशरिक मर्द से बेहतर है। इस्लाम में ना कोई मुस्लिम औरत या मर्द कोई भी मुशरिक से, कोई भी गैर मुस्लिम से शादी नहीं कर सकते जब तक वो ईमान न लेके आए। तो दोनों केस में irrespective whether the Muslim is a girl or a boy, when they marry, the opposite partner should become a Muslim. इसकी वजह ये है, मिसाल के तौर पे जब गाड़ी चलती है, अगर गाड़ी का एक पहिया साइकिल का है और एक पहिया ट्रक का है तो गाड़ी चल ही नहीं सकती। इसीलिए हम मुसलमान मानते हैं कि हमारे आखिरत के लिए हमें अल्लाह पे ईमान लाना चाहिए और शिरक नहीं करना चाहिए, और जो हिदायत इस कुरान में दी गई है उसके ऊपर अमल करना चाहिए। अगर मेरा लाइफ पार्टनर, अगर मेरी अर्धांगिनी बोलते बेटर हाफ को, बेटर हाफ, अगर मेरा बेटर हाफ जहन्नम में जाएगा तो कैसा शौहर हूं मैं? इफ आई लव माई वाइफ आई वुड लाइक माई वाइफ टू गो टू जन्नह। हम जब कहते हिंदी में अर्धांगिनी, बेटर हाफ इन इंग्लिश, पत्नी, बीवी, हम ये चाहेंगे कि जिससे हम प्यार करते हैं वो भी जन्नत में जाए। तो इसीलिए हमें पहले ये देखना चाहिए कि जिससे हम शादी करते, चाहे वो लड़की या लड़का हो, मर्द या औरत हो, पहले हमें ये जानना चाहिए कि उसके उसूल इस दुनिया में जीने के इस आखिरी किताब कुरान मजीद के मुताबिक है, फिर ही हम उससे शादी कर सकते और हम आखिरत में सफलता पा सकते। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। हमारे हिंदू धर्म के पंडित आचार्य ये जानते हैं कि वैद और हिंदू धार्मिक किताबों में मूर्ति पूजा मना है, लेकिन हम शुरू में इतने मजबूत नहीं रहते, इसलिए हमारे जहन को कंसंट्रेट करने के लिए मूर्ति की ज़रूरत पड़ती है। जब जहन मैच्योर हो जाए तब मूर्ति की ज़रूरत नहीं। भाई ने सवाल पूछा था कि हम जानते हैं हिंदू धार्मिक किताबों में लिखा है कि मूर्ति पूजा हराम है, मना है, लेकिन क्योंकि कंसंट्रेशन के लिए पहले पहले हम मूर्ति का सहारा लेते हैं, बाद में जब हम मैच्योर हो जाते तो ज़रूरत नहीं। अगर मान लो जो आप कह रहे सही है कि पहले पहले इनिशियल स्टेज में आपको ज़रूरत है मूर्ति की
عبادت کرنے کے لیے, بعد میں جب میچور ہو جائیں گے تو ضرورت نہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم مسلمان آلریڈی میچور ہو چکے ہیں, ہم کو مورتی کی ضرورت نہیں عبادت کرنے کے لیے. اور ایک سمے ایک پنڈت مجھ سے بحث کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے یہی چیز کہ میں جانتا ہوں کہ مورتی پوجا حرام ہے, غلط ہے, لیکن کانسنٹریٹ کرنے کے لیے ضرورت پڑتی. مثال دی ان نے کہ جب ایک چھوٹا بچہ پوچھتا ہے یہ تھنڈر کیوں ہے, بادل کیوں گڑگڑاتے ہیں, یہ جب تھنڈر سنتے نا, یا آسمان سے آواز جو آتی ہے گڑگڑاہٹ کی, کیا ہے یہ؟ تو پنڈت کہنے لگا ہم کہتے ہیں بچے سے, کیونکہ وہ نہیں سمجھ پاتا ہے, کہ آئیں ماں چکی پیستی ہے. آسمان میں آئیں ماں نانی چکی پیس رہی ہے, کیونکہ بچہ ہے, کیا سمجھیں گا. تو میں نے اس سے کہا کہ آپ تو یہ جواب دے سکتے ہیں, لیکن میں یہ جواب نہیں دے سکتا ہوں, کیونکہ میں اگر میرے بیٹے سے کہوں گا کہ یہ تھنڈر جو ہے تھنڈر ہے اسی لیے کیونکہ آئی ماں چکی پیستی ہے, اور جب وہ اسکول میں جائیں گا اور چند سال بعد یہ سیکھیں گا کہ تھنڈرنگ از ڈیو ٹو سڈن ایکسپینشن آف دا ریپڈلی ہیٹڈ ایئر, اس کے وجہ سے یہ تھنڈر ہے, تو وہ سوچنے لگے گا کہ ٹیچر غلط بول رہی ہے. جب اسے پتا لگے گا ٹیچر صحیح بول رہی ہے, پھر بولے گا میرا پتا جھوٹ بول رہے تھے. اسلام میں جھوٹ بولنے کی ضرورت ہی نہیں, حق پوچھنے کے لیے جھوٹ کی ضرورت نہیں. ہمیں صاف صاف کہنا چاہیے, ہمیں کہنا چاہیے اچھے انداز میں کیوں تھنڈر ہوتا ہے. جب غلط جواب دیں گے تو کل پکڑے جائیں گے اور پھر صحیح نہیں ہوگا. ہمیں اچھے انداز میں سمجھانا چاہیے ہمارے بیٹے کو. اگر ہمیں نہیں پتا کیوں ہے تو بولیے ہمیں نہیں پتا, لیکن آج کے بچے پوچھیں گے ابا آپ کو کیوں نہیں پتا, وہ ہمیں مجبور کرتے ہیں تحقیق کرنے پہ. تو اسلام میں سفید جھوٹ بھی جائز نہیں ہے. اور پنڈت کہنے لگا کہ انیشیل سٹیج میں جب بچہ فرسٹ اسٹینڈرڈ میں ہوتا ہے تو اس ٹائم ہم انہیں عبادت کے لیے آئیڈل کا سہارا لینے کے لیے کہتے ہیں, مورتی کا سہارا. جب وہ گریجویٹ بنتا ہے اس ٹائم اسے ضرورت نہیں پڑتی مورتی کی. تو میں اس پنڈت سے کہا جب بھی ہم میتھمیٹکس سکھاتے ہیں بچے کو فرسٹ اسٹینڈرڈ میں, بیسکس جو فنڈامنٹل سکھاتے ہیں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ میں, وہ مضبوط ہونا چاہیے. جب فنڈامنٹلز ہی غلط ہے تو عمارت تو بالکل غلط ہوں گی. فنڈامنٹلز کبھی غلط نہیں ہو سکتے. میتھ جب سکھا رہے تو اب ٹریگنومیٹری لاگرتھم وہ بعد میں سکھائیے, الجبرا, لیکن بیسک تو صحیح سکھائیے. فرسٹ اور سیکنڈ میں کہ 2+2=4. اگر میرا بچہ کہیں گا 2+2=5, میں کہوں گا نو پرابلم. آپ جب 10th اسٹینڈرڈ میں آئیں گے اس ٹائم میں کہوں گا 2+2=5=5. یہ غلط ہے. ہمیں بنیادی بات صحیح طریقے سے پڑھانا چاہیے. اور وید میں بنیادی بات ہے کہ ایشور خدا کا کوئی بھی پرتیما نہیں ہے, کوئی بھی آئیڈل نہیں ہے, کوئی بھی امیج نہیں ہے. تو یہ ہم کس طریقے سے کہہ سکتے کہ پہلے چلیں گا بعد میں صحیح کروں. جو چیز غلط ہے, یہ ہمارا فرض ہے کہ ان کو بتائے کہ آئیڈل ورشپ غلط ہے, بت پرستی غلط ہے, اور صحیح چیز ہے کہ صرف ہم ایک خدا کی عبادت کرے جس کا کوئی بھی پرتیما نہیں ہے. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. پہلا سوال بھائی تشار ڈکشت کا ہے. آپ پوچھتے ہیں کہ آپ نے تو اپنے بھاشن میں ایمان کے پلرز کے بارے میں بتایا, کیا اسی طرح اسلام کے پلرز کے بارے میں کچھ ہے جو ہندو دھرم سے سامانتائیں رکھتی ہیں؟ بھائی تشار کا سوال تھا کہ میں نے تقریر میں اسلام میں جو ایمان کے ارکان ہیں اور ہندو دھرم میں ان دونوں کے بیچ جو یکسانیت ہے اس کا ذکر کیا. کیا ہندو دھرم اور اسلام کے ارکان میں یکسانیت ہے کوئی؟ جیسے میں نے تقریر میں فرمایا تھا کہ ساری یکسانیت کا ذکر کرنے کا وقت نہیں تھا, لیکن جب ہم تحقیق کرتے ہیں اسلام میں جو پلرز ہے, اسلام میں جو ارکان ہیں, اور ہندو دھرم میں یکسانیت کافی ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں جلد نمبر 1 کتاب الایمان چیپٹر نمبر 1 حدیث نمبر 8 میں, اسلام 5 ارکان پہ مبنی ہے. اسلام کے 5 ارکان ہے. نمبر 1 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.
توحید کے بارے میں. نمبر 2 صلاح. نمبر 3 زکوٰۃ. نمبر 4 صوم. اور نمبر 5 حج. پہلے رکن کا ذکر تو تقریر میں کر چکا ہوں میں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہ خدا ایک ہے, ہمیں بت پرستی نہیں کرنا چاہیے اور صرف خدا کی عبادت کرنا چاہیے, اور آخری پیغمبر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دوسرا رکن اسلام کا ہے اقیم الصلاح, ٹو اسٹیبلش صلاح. صلاح کی تفصیل کرنے کا وقت نہیں ہے, لیکن صلاح کا اہم جو بھاگ ہے وہ ہے سجدہ, اور سجدہ کا ذکر قرآن مجید میں 92 ٹائمز آتا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ال عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 43 میں, یا مریم اقنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین, اے میری آپ سجدہ کرو اور رکوع کرو ان لوگوں کے ساتھ جو رکوع کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حج میں سورہ نمبر 22 آیت نمبر 77 میں, یا الذین آمنوا, اے ایمان والو رکوع کرو اور سجدہ کرو اور اللہ کی عبادت کرو تاکہ آپ سفلتا پائے. سجدہ کا کئی جگہ ذکر ہے. جب ہم ہندو دھرم کی کتاب پڑھتے ہیں, ہندو دھرم کی کتاب میں ذکر آتا ہے شاشٹانگ کا. شاشٹانگ, شاشٹانگ کے معنی کیا ہے؟ سا, آش اور انگ. سا کے ساتھ آشٹ آیا ہے, آشٹ کی معنی ہے 8, اور انگ کی معنی ہے جسم کا حصہ. تو شاشٹانگ کے معنی ہے 8 جسم کے حصے. اس کا مطلب ہے جب اللہ کی عبادت کرتے ہیں, خدا کی عبادت کرتے ہیں, تو 8 جسم کے حصے لگنا چاہیے. افسوس کی بات ہے جب ہم ہندو کو دیکھتے شاشٹانگ کرتے ہوئے, وہ پورا زمین پہ لیٹ جاتا ہے, سارا بدن زمین پہ لگتا ہے, لیکن صحیح لفظ کی معنی ہے 8 حصے بدن کے لگنا چاہیے. جب ہم سجدہ کرتے ہیں تو ہمارے 8 بدن کے حصے لگتے ہیں زمین کو. ماتھا, ناک, 2 ہاتھ, 2 گھٹنے اور 2 پیر, 8 حصے. ہم جب سجدہ کرتے ہیں اسی طریقے سے عبادت کا طریقہ دیا گیا ہے ہندو دھرم کی کتابوں میں. تیسرا رکن زکوٰۃ, کہ ہر مسلمان جو 85 گرام 85 گرام سونا سے زیادہ اس کے پاس بچت ہے, اسے ہر قمری سال 2.5% خیرات میں دینا چاہیے. اور زکوٰۃ کے معنی ہے ٹو گرو, ٹو پیوریفائی, بڑھاوا, پاک کرنا. اگر ہر امیر انسان دنیا میں زکوٰۃ دے تو غریبی ہٹ جائیں گی, کوئی بھی انسان بھوک کے مارے نہیں مرے گا. اور قرآن میں آتا ہے سورہ الحشر میں سورہ نمبر 59 آیت نمبر 7 میں کہ زکوٰۃ اس لیے ہے تاکہ ویلتھ, جائیداد, مال صرف امیروں کے بیچ نہ گھومے. The wealth does not circulate only amongst the rich. اور جب ہم پڑھتے ہیں رگ وید میں کتاب نمبر 10 پاٹھ نمبر 117 منترا نمبر 5 میں لکھا ہے کہ آپ دان دو, کیونکہ پیسہ ایسی چیز ہے جو آج ایک انسان کے پاس ہے, کل دوسرے انسان کے پاس ہے. جس طریقے سے گاڑی کا پہیہ گھومتا ہے اس طریقے سے مال گھومتا ہے. خیرات کے بارے میں بھگوت گیتا میں بھی ذکر ہے, پاٹھ نمبر 16 شلوک نمبر 3 میں, اور بھگوت گیتا پاٹھ نمبر 17 شلوک نمبر 20 میں ہے کہ خیرات کرو. چوتھا ارکان صوم. ہر بالغ مسلمان کو جس کی صحت اچھی ہے اسے روزہ رکھنا چاہیے, کھانا اور پینا سے پرہیز کرنا چاہیے فجر سے لے کے مغرب تک اور پورے رمضان کے مہینے تک. اور قرآن میں ذکر آتا ہے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183 میں 183 میں
Fasting has been prescribed to you as it was prescribed to those who came before you, so that you may learn self-restraint. روزہ آپ پر فرض قرار دیا ہے جس طریقے سے پہلے لوگوں پر فرض قرار دیا گیا تھا، تاکہ آپ لوگ پرہیزگار بنو. روزہ اسی لیے قرار دیا گیا ہے فرض تاکہ لوگ پرہیزگار بنے. آج کے سائیکولوجسٹ کہتے ہیں کہ if you can control your hunger, you can control almost all your desire. اگر آپ بھوک پہ قابو پا سکتے ہیں تو آپ اپنے سارے خواہشوں پر قابو پا سکتے ہیں. روزے رکھنے کے کئی فائدے ہیں. اگر آپ صحیح طریقے سے روزہ رکھیں جس طریقے سے اسلام میں ذکر آتا ہے پورے مہینے تک، ایک قمری مہینے تک، تو سائنس آج کہتی ہے آپ کا انٹسٹینل ایبزارپشن بڑھتا ہے، آپ کا کولیسٹرول لیول کم ہوتا ہے، اور روزے میں، رمضان کے مہینے میں، کئی غلط عادتیں آپ کے دور ہو جاتی ہے. اگر آپ سگریٹ پینا چھوڑ سکتے ہیں فجر سے لے کے مغرب تک، پھر انشاءاللہ پیدائش سے موت تک کے اب سگریٹ پینے کی ضرورت نہیں آپ کو. اگر آپ شراب سے پرہیز کر سکتے ہیں فجر سے لے کے مغرب تک، تو شراب کو آپ کو چھونے کی ضرورت ہی نہیں پیدائش سے موت تک کے. روزے کا ذکر ہندو دھرم کی کتابوں میں بھی ہے، لیکن ہندو دھرم میں کئی قسم کے روزے ہیں. ایک قسم جس کا ذکر آتا ہے منو اسمرتی میں، پاٹ نمبر 6 شلوکا نمبر 24 میں لکھا ہے آپ روزہ رکھو 1 مہینے تک. باقی کئی قسم کے روزے موجود ہیں ہندو دھرم کی کتابوں میں. جب آپ پڑھتے منو اسمرتی، اس میں ذکر آتا ہے روزے کا پاٹ نمبر 4 اور شلوک نمبر 222 میں، اور پاٹ نمبر 11 شلوک نمبر 204 میں بھی. 5واں رکن اسلام کا 5واں رکن ہے حج. ہر بالغ مسلمان کو جو حیثیت رکھتا ہے مالی اور صحتی، اسے کم از کم زندگی میں ایک بار حج کرنا چاہیے، جس کے معنی اسے مکہ جانا چاہیے حج کے مہینے میں. اور حج ایک سب سے اچھا ایگزامپل ہے عالمی بھائی چارے کا، بیسٹ ایگزامپل آف انٹرنیشنل بردرہڈ، یونیورسل بردرہڈ. تقریباً 25 لاکھ لوگ آتے ہیں مختلف ممالک سے، امریکہ سے، انگلینڈ سے، انڈیا سے، پاکستان سے، انڈونیشیا سے، ملیشیا سے، اور مرد پہنے ہوتے 2 سفید کپڑے بنا سلائے ہوئے. آپ یہ نہیں پہچان سکتے آپ کے پاس جو کھڑا ہے وہ راجا ہے یا فقیر ہے. سب سے بہترین ایگزامپل ہے یونیورسل بردرہڈ کا، عالمی بھائی چارے کا. اور قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ حجرات میں، سورہ نمبر 49 آیت نمبر 13 میں، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اے انسانوں، ہم نے تمہیں بنایا ہے ایک جوڑے سے، مرد اور عورت کے، اور ہم نے آپ کو قبیلے اور برادری میں بانٹا ہے تاکہ آپ ایک دوسرے کو پہچان سکو، نہ آپ ایک دوسرے سے نفرت کرے. اور آپ میں سے سب سے اچھا انسان وہ ہے جو تقوی رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک انسان دوسرے انسان سے اونچا نہیں ہوتا ہے جات پات کی بنیاد پہ، مال کی بنیاد پہ، عمر کی بنیاد پر، جنس کی بنیاد پر، چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو، راجا یا فقیر، سفید یا کالا، پیلا یا گھیواں. اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک انسان دوسرے انسان سے اونچا ہو سکتا ہے صرف تقوی کی بنیاد پہ، صرف نیکی کی بنیاد پہ. اور ہندو دھرم کی کتابوں میں بھی کئی طرح کے تیرتھ ہے، پلگرمیج ہے، تیرتھ یاترا ہے. ایک ذکر ہے رگ وید میں، کتاب نمبر 3 پاٹ نمبر 29 میں، منترا نمبر 4 میں، جس میں لکھا ہے کہ الیس پد پہ جاؤ جو نبھا پرتھوی میں ہے.
इलेश पद की मानी संस्कृत में है इले मतलब खुदा, स्पद मतलब जगह, खुदा की जगह। और जब डिक्शनरी में देखेंगे लिखा है इलेश पद मतलब एक तीर्थ यात्रा की जगह, खुदा की जगह। और लिखा है ये जगह, ये इलेश पद है नबा पृथ्वी में। नबा पृथ्वी की मानी सेंटर ऑफ द अर्थ, जमीन के बीच, इस पृथ्वी के बीच। और हम जानते हैं मक्का पृथ्वी के बीच में, मक्का इज इन द सेंटर ऑफ द वर्ल्ड। और ये इलेश पद जो खुदा की जगह का जिक्र है, हमें पता लगता है ये मक्का के बारे में कह रहे हैं। और जब आगे पढ़ते हैं ऋग्वेद किताब नंबर 3 में पाठ नंबर 29 मंत्रा नंबर 11 में हमें यकीन होता है कि ये मक्का है। क्यों? इसमें जिक्र आता है नरशंसा का, जो मैं तकरीर में कहा नरशंसा, वो आदमी जो प्रशंसा के लायक है, तारीफ के लायक है, जिसके मानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जब इलेश पद आया, नबा पृथ्वी आए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, तो कोई शक नहीं बाकी रहता है कि ये जगह जिसका जिक्र है वेद में वो है मक्का के बारे में। ये मुख्तसरन सा था इस्लाम के अरकान और हिंदू धर्म के बीच में यकसानियत। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ भी है कि वो हमें ईमान, सलामती और सेहत वाली ज़िंदगी अता करें। इस वीडियो में खातून ने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से सवाल किया है कि एक मुसलमान औरत जब एक हिंदू लड़के से शादी करती है और इस बात का इरादा रखती है कि वो उसको इस्लामी तरीके की तरफ ले आएगी, लेकिन फिर भी उसको इस बात की इजाज़त नहीं मिलती और इस शादी को कबूल किसी सूरत भी नहीं किया जाता, लेकिन एक मुसलमान लड़का अगर किसी मुशरिका से या गैर मुस्लिम लड़की से शादी करता है तो बाद में उससे इस्लाम कबूल करवा लेता है, लेकिन कहने का मकसद ये कि वो अपना जो है उसके साथ शादी वगैरह तो कर लेता है, लेकिन मुसलमान लड़की को शादी करने की इजाज़त नहीं है। और चूँकि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक कहते हैं कि हिंदू और इस्लाम में अगर इतनी मुमासलत है तो फिर यहाँ पर इतनी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस क्यों हैं? असल में बात यह है कि माशरती तौर पे कुछ गलतफहमियाँ फैली हुई हैं और लोगों ने अपनी तरफ से असूल निकाले हुए हैं, लेकिन असल में हमें सिर्फ कुरान की तरफ तवज्जो देकर उसी से नसीहत हासिल करनी चाहिए। जैसे कि सूरह बकरा की आयत नंबर 221 में अल्लाह ताला ने फरमाया हुआ है कि ए मोमिन मर्दों, कोई भी तुम में से मुशरिका से शादी ना करे जब तक वो ईमान ना ले आए, और एक ईमान वाली औरत चाहे वो गरीब है या बदसूरत है या ग़ुलाम भी है, वो कई गुना ज़्यादा बेहतर है एक खूबसूरत और दौलतमंद मुशरिका से। और इसी तरह औरतों के लिए भी अल्लाह ताला ने हुक्म किया है कि कोई भी मुसलमान औरत किसी मुशरिक मर्द से शादी ना करे जब तक वो ईमान न ले आए, चाहे वो दुनिया का बहुत खूबसूरत और मालदार मर्द भी क्यों ना हो। और उसके बदले में एक मोमिन मर्द, चाहे वो आम शक्ल सूरत का है और गरीब है या ग़ुलाम है, वो उस मुशरिक से कई गुना ज़्यादा बेहतर है। तो यहाँ पर एक चीज़ बिल्कुल वाज़िया है मुसलमान मर्दों के लिए भी और औरतों के लिए भी कि अगर वो शादी करते हैं तो उन्हें सिर्फ़ एक मुसलमान से ही शादी करनी है। जब तक अगर किसी मुशरिक से शादी करने का इरादा रखते हैं तो जब तक वो मुशरिक इस्लाम कबूल ना कर ले, मुसलमान ना हो जाए, तब तक वो शादी नहीं कर सकते हैं। ये किसी के लिए भी जायज़ नहीं है, चाहे वो मुसलमान मर्द हो या मुसलमान औरत हो। यहाँ पर ये पैगाम वाज़िया है। और ये जो भेदभाव किया जाता है औरतों में और मर्द में, तो इस बात पे यही कहूँगी कि ये सिर्फ़ इल्म की कमी है और साथ साथ में ये कि माशरती तौर पे जो एक सिलसिला पुराने दौर से चलता हुआ आ रहा है उसकी वजह से भी, और हमारी जो है गैर ज़िम्मेदाराना हमारा रवैया है, जो हम इस्लाम की रिस्पॉन्सिबिलिटी हम पर बनती है, जो कुरान का हक़ हम पर बनता है कि हम उसको समझ कर पढ़े, हम उसको तर्जुमे के साथ पढ़े, हम नहीं पढ़ते, हम उस पर अमल नहीं करते, हमारी जो लाइफ स्टाइल है वो इस्लामिक नहीं है। इसी वजह से हम इन तरह की कन्फ्यूजन्स में घिरे हुए होते हैं और इसी वजह से लोग हमें बड़ी आसानी से जो है गुमराह भी कर लेते हैं और हमें अपने ही दीन का और अपने ही असूलों का, अपनी पाबंदियों का और अपने लिए जो चीज़ें जायज़ हैं उन चीज़ों का पता ही नहीं होता। इस वजह से बार बार कहा जाता है कि अपने कुरान को ख़ुद पढ़ें, उसको समझें, अहादीस को पढ़ें, तर्जुमे और तफसीर के साथ कुरान को पढ़ें, ताकि अच्छे तरीके से आपको अपने मज़हब की समझ आए, अपने हकूक़ का भी पता चले और अपनी हदूद का भी पता चले। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और इससे ज़रूर कुछ ना कुछ रहनुमाई मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम इसी तरह की ईमान अफरोज़ वीडियोज़ आप तक पहुँचाते रहें, और इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये पैगाम दूसरे लोगों तक भी पहुँचे। इसी के साथ इस वीडियो का अख्ताम करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो हमें हमारे नेक अमाल को कबूल करे, हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और साथ साथ हमें हदायत पर चलने की, उसको समझने की और दूसरों तक पहुँचाने की भी तौफीक अता फरमाए। अगली वीडियो के लिए
اگلی ویڈیو کے آنے تک اپنا بہت بہت خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.